बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों चीन ने अपने कई डिस्ट्रॉयर और जंगी जहाज़ आबनाए हरमज़ के करीब भेज दिए हैं। ऐसी इत्तलात सामने आ रही है कि चीन ने अपनी 48वीं स्कॉट टास्क फोर्स भी हरमज़ के करीब तैनात कर दी है। और मैं आपको बता दूं कि इस फोर्स को जो टास्क दिया गया है वो बिल्कुल साफ है। जो चीनी जहाज़ ईरान से तेल लेकर निकले उन्हें महफूज तरीके से चीन पहुँचाया जाए। इसी मकसद के लिए चीन अपनी बहरिया को हरकत में ले आया है। आबनाए हरमज़ में कई जंगी जहाज मौजूद देखे गए हैं और 48वीं स्कॉट टास्क फोर्स भी वहां पहुंच चुकी है। साथ ही ये भी खबरें हैं कि चीन के कई डिस्ट्रॉयर जिनमें 052 DL क्लास के जहाज भी शामिल हैं वहां वो तैनात कर दिए गए हैं। यानी चीन ने अब आबनाए हरमज़ के मामले पर बड़ा कदम उठा लिया है। शायद अब जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप आबनाए हरमज़ को घेर कर खड़े थे उसके बाद चीन का सब्र जवाब देने लगा है, क्योंकि चीन की मईशत इससे सीधी मुतासर हो रही है और उस पर असर पड़ा है। ईरान से आने वाली तेल की सप्लाई रुक चुकी है, खास तौर पर वो तेल जो चीन जाता था। इस सूरत हाल के बाद चीन ने अपनी बहरिया को हरमज़ और खलीज अदन की तरफ भेज दिया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये मैं नहीं कह रहा, ये खबरें मुख्तलिफ दिफाई ज़राए से सामने आ रही हैं। चीन का जो पैगाम है दोस्तों वो साफ है। डोनाल्ड ट्रंप चाहे अपने जहाज लेकर खड़ा रहे लेकिन हमारे जहाज़ों को छूने की जरूरत नहीं। हम ईरान के साथ अपना तेल का कारोबार जारी रखेंगे। दोस्तों अब ये जंग एक ऐसा मोड़ ले चुकी है जहां चीन की स्कॉट टास्क फोर्स के जहाज और अमेरिका के जहाज आमने सामने आ सकते हैं। देखिए मामला अब दोस्तों बहुत खराब हो चुका है। ये अब अमेरिका और ईरान के दरमियान का तनाज़ा नहीं रहा, अब ये ऑयल यानी तेल की जंग में बदलता जा रहा है। और दोस्तों हम सभी जानते हैं कि शुरू में जो ये बात हुई थी यूरेनियम और न्यूक्लियर प्रोग्राम से हुई थी, लेकिन अब ये मामला जो है वो तेल की जंग की तरफ जा रहा है। और यही पहला मौका हो सकता है कि जब चीन और अमेरिका के जहाज आमने सामने आ जाए। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो नाकाबंदी लगाई है वो काफ़ी लंबे अरसे तक भी चल सकती है। तो दोस्तों इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि महंगाई का एक बहुत बड़ा तूफान हमारे सर पर आ खड़ा है और ट्रंप ने इस नाकाबंदी को अपनी बड़ी कामयाबी के तौर पर पेश किया। ऐसे में दोस्तों चीन ने भी एक फैसला किया है और वो ये कह रहा है कि अमेरिका को जो हम रेयर अर्थ मिनरल्स और दूसरे सामान जो चीन से जाते थे उन पर हम पाबंदी लगा सकते हैं। यानी जो सामान अमेरिका चीन से दरामद करता था वो रोका जा सकता है। दोस्तों ट्रंप के दौरे चीन से पहले ही ये तमाम डिप्लोमेसी इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि अमेरिका और चीन के दरमियान तनाव अपनी इंतहा को पहुंच चुका है। और दोस्तों चीन से ही एक और अहम खबर आ रही है कि चीन ने जनूबी चीनी समंदर में एक जंगी जहाज तैनात कर दिया है जो दरअसल एक ड्रोन कैरियर है। ये वो जंगी जहाज है जो अपने साथ ड्रोन लेकर चलता है और इसमें चीन के G1 ड्रोन्स भी तैनात किए गए हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये सब इस बात की तरफ इशारा है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो चीन अपनी बहरिया इस्तेमाल करेगा और हरमज़ में अपने जहाज़ों को महफूज तरीके से निकालने के लिए वो पूरी ताकत लगा देगा। ये दोस्तों बहुत बड़ी और अहम पेशरफ्त है। जब बशीक में SCO समिट हुई जिसमें चीन और ईरान के वज़राए दिफा की मुलाकात हुई और इस मुलाकात के फ़ौरन बाद चीन की तरफ से ये खबरें आना शुरू हो गईं। यानी चीन और ईरान के दरमियान बढ़ता हुआ ताउन जारी है और ये सब दुनिया जानती है। जंग के वक्त भी ये ताउन मौजूद था, लेकिन अब आबनाए हरमज़ को लेकर ये ताउन और ज़्यादा वाज़ेह हो गया है। अब दोस्तों आते हैं एक और अहम खबर की तरफ। कल आपने कई जगह देखा होगा कि ये खबर आई कि व्लादिमीर पुतिन ने डोनाल्ड ट्रंप से 90 मिनट तक बात की। दोस्तों अगर पुतिन 90 मिनट तक ट्रंप से बात करता है तो यकीनन सबसे बड़ा मौजू आबनाए हरमज़ ही होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि पुतिन क्या कहना चाहता था और ट्रंप ने फिर क्या जवाब दिया। सबसे अहम बात जो सामने आई वो ये है कि ट्रंप ने खुद कहा कि पुतिन ने एक तजवीज़ रखी है, रूस ईरान के यूरेनियम के मामले में सालिसी कर सकता है। शायद पुतिन ने एक बार फिर यही बात दोहराई हो कि अगर ज़रूरत हो तो ईरान अपना यूरेनियम रूस के हवाले कर दे और रूस इस मामले में तैयार है। लेकिन दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप ने इसका क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा कि मैं ये ज़्यादा पसंद करूंगा कि आप यूक्रेन की जंग ख़त्म कर दें। मेरे लिए वो ज़्यादा अहम है कि बजाय इसके कि आप ईरान का यूरेनियम अपने पास रखें। दोस्तों पहले भी ये खबर आई थी कि जब ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची रूस गए थे, इसी दौरान पुतिन ने ये बात कही थी कि अगर ईरान चाहे तो अपना यूरेनियम रूस को दे सकता है। लेकिन अमेरिका ने इस तजवीज़ को कबूल ही नहीं किया। ट्रंप ने उस बात को रद्द कर दिया था। यानी पुतिन ने जो है वो तजवीज़ रखी और ट्रंप ने उसे मानने से इनकार कर दिया। इससे वाज़ेह हो रहा है कि रूस और अमेरिका के दरमियान हरमज़ के मामले पर कोई एक राय नहीं है। जिस तरह चीन और अमेरिका हरमज़ पर आमने सामने नजर आ रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह पुतिन और ट्रंप की सोच भी अलग अलग नतीजे पर है। नतीजा दोस्तों इसका ये है कि आबनाए हरमज़ पे मामला जो है वो फंसा हुआ है। दोस्तों
آپ پورا منظر ذہن میں رکھیں۔ عباس عراقچی پاکستان آتے ہیں، اپنا موقف دیتے ہیں اور عمان جاتے ہیں اور پھر دوبارہ پاکستان آتے ہیں۔ جب تک فیلڈ مارشل ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کر کے اپنا فیڈ بیک نہیں لے لیتے، پھر عباس عراقچی صاحب دوبارہ اسلام آباد آتے ہیں اور اس کے بعد امریکہ کو پھر ایک نیا پیغام دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ روس جاتے ہیں۔ اس دوران پوتن یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ یورینیم اپنے پاس رکھنے کو تیار ہیں، اور پھر آخر میں ڈونلڈ ٹرمپ اور پوتن کی گفتگو سامنے آتی ہے۔ اگر آپ ان سب باتوں کو جوڑیں اور کڑیا سے کڑیا ملائیں تو دوستو تصویر بہت صاف ہو جاتی ہے۔ ایران نے اپنی شرائط امریکہ کے سامنے رکھ دی ہیں، اور اب آبنائے ہرمز کو کیسے کھولا جائے اس پر ٹرمپ اور پوتن کے درمیان بھی بات ہوئی ہے، یعنی اس میں پوتن کی مداخلت بھی موجود ہے۔ لیکن جو اطلاعات اور جو گفتگو سامنے آئی ہیں، اس سے لگتا ہے کہ آبنائے ہرمز ٹرمپ اور پوتن ایک پیج پر نہیں ہیں، اور جب تک دونوں ایک رائے پر نہیں پہنچتے آبنائے ہرمز دوستو کھلنا بہت مشکل ہے۔ اب ایران کی طرف دیکھیں تو پچھلے 12 گھنٹوں میں حالات دوستو مزید آگے بڑھ گئے ہیں۔ ایران کی فوج نے آبنائے ہرمز میں بڑی تیاری شروع کر دی ہے۔ آبنائے ہرمز میں چھوٹی کشتیوں کی ایک پریڈ نکالی گئی، یعنی آپ سوچئے امریکہ کے الگ الگ دعوے ہیں، لیکن ایران کی جو بحریہ ہے وہ آبنائے ہرمز میں اپنے ہتھیاروں کے ساتھ اتر آئی ہے اور بڑے علاقے میں وہ طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ صرف یہی نہیں، بین الاقوامی صحافیوں کو کشتیوں اور جہازوں میں بٹھا کر پورا ہرمز دکھایا گیا تاکہ یہ پیغام دیا جا سکے کہ یہاں ایران کا کنٹرول ہے، یعنی ایران مکمل طور پر تیار ہے۔ اور دوستو کل جو مشتبہ خامنہئی صاحب کا بیان آیا، انہوں نے صاف کر دیا ہے کہ یورینیم اور نیوکلیئر پروگرام ان میں سے کسی پر بھی سمجھوتا یا بات نہیں ہوگی۔ میں نے دوستو آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ بتا دیا تھا کہ ہم کسی صورت میں بات نہیں کریں گے، خاص طور پر یورینیم اور نیوکلیئر پروگرام کے معاملے پر۔ اب ایک دو اور بہت اہم خبریں ہیں دوستو، وہ بھی سن لیجئے کہ ایک بڑی میٹنگ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہوئی جس میں جنرل ڈین کین، جوائنٹ چیف آف اسٹاف، اور بریڈ کوپر جو سیٹ کام کے چیف ہیں وہ بھی موجود تھے۔ کہا جا رہا ہے کہ اس معاملے میں امریکی فوجی افسروں نے ٹرمپ کو ایک نیا جنگی منصوبہ تیار کر کے دیا ہے جس میں ایران پر ایک بار پھر حملے کی بات کی گئی ہے، اور اس کے بعد ایران پر دباؤ ڈال کر کہا جائے کہ اب آپ اس تجویز پر دستخط کریں، یعنی ڈیل کر لیں، یعنی وہی پرانا کھیل، وہی پرانی کوشش جو 12 روزہ جنگ میں نہ ہو سکا، جو 40 دن کی کشیدگی میں نہ ہو سکا، اور اب اسے آزمانے کی پھر سے کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن دوستو حقیقت یہ ہے کہ ایران اپنا یورینیم دینے کو تیار نہیں، اور نہ ہی وہ جھکنے والا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ اس وقت تمام لوگ جو ہیں یہ سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ وہ کیسے اس کو جھکائیں، اور اس پر امریکی فوج نے ایک اور پلان تیار کیا، اور یہ پلان ڈونلڈ ٹرمپ کو بتا دیا گیا ہے۔ اس میں خیال یہ ہے کہ پہلے ایک بار پھر ایئر اسٹرائک یا میزائل حملہ کیا جائے اور پھر ایران سے بات چیت کی جائے، لیکن اب تک امریکہ کو شاید یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس سے حاصل ہی کیا ہوگا۔ اگر آپ ایران کے انرجی سینٹرز پر حملہ کرتے ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو پھر ایران کیا کرے گا؟ یہ بھی تو سوچنا ہوگا نا کہ پھر باب المنداب کا کیا ہوگا، یہ بھی سوچنا ہوگا۔ سعودی عرب کے تیل کے کنووں کا کیا بنے گا؟ متحدہ عرب امارات کی جو ریفائنریز ہیں پھر اس کا کیا ہوگا؟ اردن کا پھر کیا حالات ہوں گے؟ بحرین کی جو کمپنیاں ہیں، آئی ٹی جو فرمز ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ سعودی عرب میں جو تیل کی پائپ لائنز ہیں ان پر کیا اثر پڑے گا؟ یہ بھی تو سوچنا ہوگا نا، کیونکہ ایران کے پاس جو میزائل ہیں، اگر فتح 2، خرم شہر اور سجیل جیسے میزائل جو ہیں اگر وہ حرکت میں آ گئے تو پھر جو حالات بنیں گے اس کے بارے میں بھی تو سوچنا ہوگا نا۔ اور اگر ابو مہدی جیسے اینٹی شپ میزائل جو ہیں وہ ایک ساتھ فائر ہو گئے تو کتنے جہاز پھر تباہ ہو سکیں گے؟ اگر امریکہ یہ سوچ رہا ہے کہ ہم ایران پر حملہ کر دیں گے تو ان سب چیزوں کا بھی حساب تو لگانا پڑے گا، کیونکہ پھر ایران خاموش تو نہیں بیٹھے گا نا۔ لیکن بتایا جا رہا ہے دوستو کہ ایک اور پلان تیار ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان بھی حیران کن ہیں۔ اگرچہ دنیا کا میڈیا جو ہے وہ ان کو کارٹون کی طرح پیش کرتا ہے اور ان کے بیانوں کو کوئی بھی اب سنجیدگی سے نہیں لیتا، لیکن دوستو پھر بھی ایک بات صاف ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ طوفان آ رہا ہے۔ ٹرمپ خود یہ کہہ رہا ہے کہ طوفان آنے والا ہے، اور ٹرمپ مزید کہہ رہا ہے کہ اب میں پہلے جیسا آدمی نہیں رہا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک AI سے بنی ہوئی تصویر دکھائی جس میں وہ ٹرمینیٹر کے انداز میں کھڑے ہیں، جس میں انہوں نے کالا چشمہ، کالا کوٹ اور کالی ٹائی، اور وہ ہاتھ میں بندوق لیے کھڑے ہیں۔ اور دوستو میں تو یہ دیکھ کر یہی سوچ رہا تھا کہ اس پر کیا کیا جائے کہ یار عجیب سا ہی آدمی ہے یہ، تو مطلب حد ہی کر دی ہے، بے وقوفی کی جو ہے حد ہے۔ یہ جنگ کر رہا ہے، یہ کیا کر رہا ہے؟ پوری دنیا میں اس نے اپنے آپ کو مذاق بنا دیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی حرکتوں پہ لوگ دوستو ہنستے ہیں۔ اور دوستو میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ پردوں کے پیچھے ہو رہی ہیں، انہیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اسی لیے اس پر مسلسل نظر رکھنی چاہیے۔ رہی بات آبنائے ہرمز کی،
تو حالات دوستوں بالکل صاف ہیں. ایران کی فوج ایک بڑی جنگ کی تیاری میں پوری طریقے سے ڈٹی ہوئی ہے اور کسی بھی صورت میں وہ یورینیم اور نیوکلیئر پروگرام پر کوئی ڈیل نہیں کریں گے. اور یہ بات ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کی طرف سے بھی صاف کر دی گئی ہے. دوستو اپنی قیمتی رائے مجھے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. اور میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.